تو جامشورو میں دریائے سندھ کنارے واقع تفریحی مقام المنظر گرمی کے ستائے شہریوں کے لیے کسی غنیمت سے کم نہیں. لوگوں کی بڑی تعداد فیملی سمیت سیر و تفریح کے لیے پہنچ گئی. امداد علی رپورٹ کریں گے. گرمی اور لوڈ شیڈنگ کے ستائے شہریوں نے کیا دریائے سندھ پر واقع تفریحی مقام المنظر کا رخ. کڑی دھوپ اور گرم موسم سے محفوظ رہنے کے لیے لوگوں کی کثیر تعداد اپنی فیملی سمیت اس تفریحی مقام کا رخ کرتی ہے. درختوں کی گھنی چھاؤں میں بیٹھنے اور ٹھنڈی ہواؤں کا مزہ لوٹنے کے لیے لوگ دور دور سے آتے ہیں. خواتین، بچے، بزرگ و نوجوان دن بھر دریائے سندھ کے اس تفریحی مقام پر نہاتے اور کشتی رانی کرتے نظر آتے ہیں. حکومتی عدم توجہی کے باوجود تفریحی مقام المنظر گرمی میں سیاحوں کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے. حکومت تفریحی مقام پر مناسب سہولیات فراہم کرے تو ملک بھر سے لوگ سیر و تفریح کے لیے اس جگہ کا رخ کریں گے.